सारी उम्र एक ही तरह राब्ता नहीं रहता आपका ऑर्गेनाइजेशन से। जैसे पहले इंडोर है तो फिर आउटडोर है, तो फिर वीकली है, तो फिर फोर्टनाइटली है, और फिर मंथली है। और मीनवाइल हम बीच बीच में आपको कह रहे होते हैं कि सेल्फ हेल्प को अपना लें, गूगल को अपना लें, यूट्यूब को अपना लें। और फ़र्ज़ करें आप अपने तौर पर गूगल पे कोई चीज़ लिखते हैं और उसका जवाब आता है, और आप कोई आर्टिकल पढ़ते हैं और आप उसका प्रिंट निकाल लेते हैं और उससे लर्निंग करते हैं, तो इसका मतलब है कि अब आपके अंदर एक टीचर जन्म ले रहा है। और आज के ज़माने में हम सब बहुत लकी हैं कि हमें गूगल की सहूलत हासिल है, यूट्यूब की सहूलत हासिल है, इंटरनेट की सहूलत हासिल है, और हम हक सच की बात को तलाश कर सकते हैं, उसके पीछे फॉलो कर सकते हैं कि हक सच की बात क्या है। और अगर हम वो अपना लें, जो कि आसान नहीं होता शुरू में, तो आपको पता है कि जो पेशेंट्स आते हैं वो मर्ज़ी के ख़िलाफ़ आते हैं बिलिंग वेज, और बाद में उनकी विल इस रास्ते पर बनाई जाती है। तो फिर एक दिन आता है कि वो खुद शौकीन हो जाते हैं और वो सेल्फ हेल्प की तरफ चले जाते हैं, तो फिर हम उन्हें कहेंगे कि 3 महीने बाद आ जाए करो। लेकिन ये ऐसे ही है कि अगर आपने किसी यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की हुई है और आप किसी दिन उस यूनिवर्सिटी का विज़िट करते हैं और चक्कर लगाते हैं, तो आपके दिमाग पे उसका बहुत अच्छा असर पड़ता है। जहाँ से कुछ सीखा हुआ है, अगर आप अपनी पुरानी यूनिवर्सिटी, कनेड कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज, किंग एडवर्ड कहीं जाते हैं, तो आपका जो माइंड है उससे बहुत अच्छा महसूस करता है। तो आप मिसाल के तौर पर, अगर आप में से कोई बहुत तरक्की कर जाता है और 5 साल बाद आता है, और वो ये सोच के आता है कि 5 साल के बाद जैसे अब काम हो रहा है वैसे ही काम हो रहा होगा, और जब वो आता है तो वो हैरान हो जाता है कि नहीं, वैसे तो काम नहीं हो रहा, काम तो बहुत डिफरेंटली हो रहा है। मिसाल के तौर पर यहाँ कोई है जो 5 साल पहले आया था, तो 5 साल पहले ये काम होता था, बहुत डिफरेंट था। तो बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं। अभी अगले 4 महीने में फिर बहुत सारी नई चीज़ें एंटर हो रही हैं, जिसकी हम तैयारियां कर रहे थे पिछले 4-5 महीने से, कि आपकी ये जो तालीम है इसमें जब सेशन ख़त्म हुआ करेगा तो आपको एक फ्लायर मिले करेगा, जिसमें वो सारी बातें होंगी जो कि उस वक्त की गई हैं, यानी प्लान्ड की गई हैं जो बातें, वो आपको मिलेंगी। अब रह गई बात एनए मीटिंग की, तो हम एनए मीटिंग को बहुत रिकमेंड करते हैं, जो कि आपने कहा कि एनए मीटिंग कारआमद है, लेकिन एक प्रॉब्लम है। और वो प्रॉब्लम क्या है? क्योंकि अक्सर वालिदैन इस चीज़ की मुखालफत करते हैं कि जब हम उनको कहते हैं कि अपने इस बच्चे को एनए मीटिंग में भेजें, तो वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब रहने दो, क्योंकि कभी कभी वो एनए मीटिंग में बच्चे के साथ जाते हैं और फासले से बैठ के देख रहे होते हैं, तो उन्हें माहौल में कुछ ना कुछ मसला नज़र आता है, जैसे सिगरेट का मसला, जैसे कि एनए मीटिंग में अपने फैमिली के ख़िलाफ़ बातें करने का मसला, उनकी रिस्पेक्ट ना करने का मसला। इस तरह की चीज़ें एनए मीटिंग में चल रही होती हैं, जो कि उसका नेगेटिव पार्ट है। लेकिन उसका जो पॉजिटिव पार्ट है कि जब कोई एनए मीटिंग में जाता है तो उसका नशा छोड़ने का रुझान बढ़ता है, क्योंकि वो दूसरों को नशा छोड़े हुए देखता है, तो उसका नशा छोड़ने का रुझान बढ़ता है। तो हमें देखना पड़ेगा कि एनए मीटिंग में कुछ चीज़ें पॉजिटिव हैं जो ज़्यादा हैं, कुछ चीज़ें नेगेटिव हैं जो कम हैं। तो इसके बावजूद हम एनए मीटिंग की तरफ पेशेंट्स को भेजते हैं। लेकिन एनए मीटिंग के जो लोग हैं वो वापस इलाजगाह की रिस्पेक्ट नहीं बढ़ाते, जैसे कि एनए मीटिंग की रिस्पेक्ट इलाजगाह बढ़ाती है। और वहाँ आज़ादी के नाम पे, खुल के बात करने के नाम पे, यूजुअली लोग अपने वेल विशर्स के ख़िलाफ़ बातें कर रहे होते हैं, यानी माँ बाप के ख़िलाफ़ बातें कर रहे होते हैं या इलाजगाह के ख़िलाफ़ बातें कर रहे होते हैं। लेकिन इन सब कबाख्तों के बावजूद एनए मीटिंग में आज भी मैं सबको कहता हूँ कि जाओ और वहाँ से काम की चीज़ ले आओ, और जो चीज़ काम की नहीं है वो वहीं छोड़ आओ।
ڈی ٹریک ہو گئے تھے. جیسے کہ ان باتوں کا لب لباب یہ تھا کہ اب آپ کو ولنگ بیس جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ بس یہاں آیا کریں, جبکہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ادھر بھی آئیں ادھر بھی جائیں تاکہ آپ سٹرکچر میں رہیں. جی دیکھیں نا, اگر آپ تاریخ کو کھنگالیں تو این اے میٹنگ کا آغاز جو ہے وہ 1988 میں ہم نے ہی کیا تھا, جب لارنس گارڈن میں این اے میٹنگز ہوتی تھیں, اور میں آج بھی این اے میٹنگز کے لیے سب کو ریکمینڈ کرتا ہوں. لیکن میں اس چیز سے بھی واقف ہوں کہ کہیں نہ کہیں جو اچھی بات سیکھتے ہیں لوگ این اے میٹنگ میں وہ ہے نشہ نہ کرنا, اور جو بری بات سیکھتے ہیں این اے میٹنگ میں وہ یہ ہے کہ کسی دی نہ مننا. یہ بات تھوڑا بہت ہمارے این اے میٹنگ میں پائی جاتی ہے, کیونکہ ہماری این اے میٹنگز ابھی میچور نہیں ہوئی جیسے کہ امریکہ کی این اے میٹنگز میچور ہیں, اور وہاں اتنے تجربہ کار لوگ ہیں جو کہ ان سب سٹیجز میں سے گزر چکے ہوئے ہیں. ہماری این اے میٹنگ ابھی میچور ہونا باقی ہے. این اے میٹنگ میں جو اہمیت دی جاتی ہے صرف کسی مریض کی بات کو دی جاتی ہے, اس کے والدین کی بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے, نہ وہ پریزنٹ ہے. این اے میٹنگ کے علاوہ وہاں ایک ایلن آن میٹنگ ہوتی ہے جو کہ پاکستان میں شروع ہی نہیں ہوئی, اور ایلن آن میٹنگ کی ایک شکل منڈے کو شام 5 بجے یہاں ہوتی ہے, جس میں پینٹاگون والے لوگ آتے ہیں, پیشنٹس بھی آتے ہیں. تو یہ کچھ این اے اور ایلن آن کی ملی جلی فارم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ سب سے کارآمد ٹائم ہے منڈے کو شام 5 بجے اگر آپ آئیں, جس میں کوئی پروفیشنل نہیں ہوتا. حالانکہ سب کہتے ہیں کہ میں آؤں, لیکن میں نہیں آتا اس وجہ سے کہ میں پھر میٹنگ کو ہائی جیک کر لیتا ہوں. اگر میں منڈے والی میٹنگ میں 5 بجے آتا ہوں تو پھر آٹومیٹیکلی ساری توجہ میرے پہ آ جاتی ہے, تو میں کہتا ہوں کہ نہیں, اس سے میٹنگ کا مقصد فوت ہو جاتا ہے. اگر آپ مجھے سننا چاہتے ہیں تو منگل جمعرات اور ہفتے کو, لیکن وہ جو سیٹرڈے والی میٹنگ ہے جو کہ سب سے بہترین ہے, جس میں ایک لاجواب کمبینیشن ہے کہ ایسے والدین موجود ہیں جو ٹرینڈ ہیں, ایسے پیشنٹ موجود ہیں جو ریکوری میں ہیں اور سٹرگل کر رہے ہیں, اور وہ آپس میں کچھ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کچھ لڑ بھی رہے ہوتے ہیں, اور ان کو اسی حال میں چھوڑا جا سکتا ہے کہ لگے رہو. اور زیادہ سے زیادہ جو پینٹاگون جن کو میڈل ملتے ہیں ان کے لیے میری جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ منڈے والی جو میٹنگ ہے شام 5 بجے کی 1 گھنٹے کی ہوتی ہے, اس میں شرکت کریں اور اس میں ووکل ہوں. تو جو کام یہاں ہوتا ہے ٹیوزڈے کو, تھرسڈے کو اور سیٹرڈے کو, اس کا بہترین نتیجہ منڈے کو ظاہر ہو جائے گا. تو موسٹلی این اے میٹنگ میں علاج گاہوں کے بارے میں منفی تاثر جو ہے تو وہ سچا ہے, وہ جھوٹا نہیں ہے. زیادہ تر علاج گاہوں کے بارے میں جو منفی تاثر وہاں پایا جاتا ہے تو میجورٹی آف دی ریہیبس اسی کے مطابق ہے, رسپیکٹ نہیں کی جاتی, انکنڈیشنل رسپیکٹ جو ہے. جبکہ یہاں اس ہال میں ہم ہاں میں بھی نہیں ملا رہے ہوتے, اور ہم اختلاف کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم کہکے بھی بیچ میں لگا رہے ہوتے ہیں, اور ہم اختلاف رائے بھی کر رہے ہوتے ہیں, اور 3 مختلف قسم کے لوگ ایسا کر رہے ہوتے ہیں, یعنی پیشنٹس, کاؤنسلرز اور ان کے فیملی ممبرز. اور آہستہ آہستہ یہ جو تال میل ہے یہ گھر شفٹ ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جس انداز میں یہاں سیشن میں بات کی جاتی ہے اس انداز میں ہی گھر میں بات کرنی ہے. اور پھر آپ سیکھتے ہیں کہ جب آپس میں بات کرنی ہے تو اس کا ایک بگننگ ٹائم ہونا چاہیے اور اس کا ایک اینڈنگ ٹائم ہونا چاہیے, کم و بیش. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پیشنٹس یا فیملی ممبرز کے درمیان جو بات چیت چل رہی ہے اس کا بگننگ ٹائم ہو جو رینڈم ہوتا ہے. رینڈم سے مراد ہے کہ لیونگ روم میں پکڑ لیا بندے کو, سیڑھیاں اترتے چڑھتے پکڑ لیا, اور اس کے بعد پھر بارش شروع, اور پھر برسات چلتی رہے, اور اتنا تعلق خراب ہو گیا کہ پھر اگلے 3 ہفتے بات نہیں کرنی, چپ سی کر جانا ہے, اور اگلے 3 ہفتے ایسے ہی گزار دینے ہیں. اور پھر بیچ میں عید آ گئی, پھر کوئی ایسا موقع آ گیا, کوئی شادی آ گئی تو ذرا نارمل ہو گئی. اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ فیملی ممبرز کے درمیان اور پیشنٹس کے درمیان جو بات چیت ہے
اس کی فضا موجود ہونی چاہیے. یعنی جب بھی بات کرنی ہو فیملی ممبرز نے تو فضا سازگار ہونی چاہیے کہ بات کی جا سکے, اور رواج ہونا چاہیے کہ یہ بات چیت لمبی نہیں ہوگی, یہ چھوٹی ہوگی, یہ 5 منٹ کی ہوگی, یہ 2 منٹ کی ہوگی. اندازہ ہو جانا چاہیے کہ جو بات ابھی ہم شروع کرنے لگے ہیں یہ لمبی نہیں ہوگی, کیونکہ لمبی بات چیت سے فضا سازگار نہیں رہتی. اور آپ کا جو مین مسئلہ ہے, یا یہ اس بیماری میں مبتلا لوگوں کا جو مین مسئلہ ہے, وہ بنیادی طور پر موڈ کا ہے. گھٹیا انسان, اتنی دیر سے گیٹ کیوں کھولا؟ سوئے ہوئے تھے تم کیا؟ سر میں نے تو منٹ بھی بکواس نہیں نہ کر تم میرے ساتھ. کیا کر رہے ہیں آپ؟ ابا جی گھر پہ ہیں, نشے میں گالیاں دے رہے ہیں. خدا را ہوش میں آئے, کیا ہو گیا آپ کو؟ ہوش میں کیسے آؤں؟ سارا کیا دھرا انہی کا تو ہے. شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں, موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے, کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے, کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے, لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی, اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے.